آپ ہی کرتے لوگ ہو جو کہ اس مہان کیرتن دربار راگ کیرتن دربار حاضریاں پڑ رہے ہو. آؤ دسان سما پراپت ہوا ہے سڈے اتی ستکار یوگ سڈے استاد جی سڈے پتا جی سڈے چاچا جی شرومنی راگی بھائی صاحب بھائی گرمیت سنگھ جی ہجوری راگی شری دربار صاحب امرتسر والے وہ ہر سال کی طرح اپرالا کرتے ہیں راگاں نال سنتاں نوں جوڑتے ہیں. سو آؤ کیرتن کی آرمبھتا کر رہے ہاں راگ راگیشوری بڑے پیار سکار نال سرون کرنا
ਪੰਜ ਸ਼ਹਿਰ ਭਾਈ ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਟਾਲੇ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ੂਰੀ ਰਾਗੀ ਜਥਾ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ। Namat ho tu.
ਨਾਨਕ ਕੀ ਅਰਦਾਸ।